अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम रिजवान सईद है। अगर आपके पास थोड़ा वक्त है तो आइए आज हम कायनात के राजों से कुछ पर्दे उठाते हैं। आपको एक सफ़र पर लेके चलते हैं, एक मुक़द्दस सफ़र पर। यह सफ़र एशिया की हसीन वादियों का सफ़र नहीं है, ना ही ये अरब के बेरास्ता अजीम सहराओं या फिर कोहे हिमालय की बुलंदो बाला पहाड़ियों का सफ़र है, ना ही ये समंदर की वुसअतों का, और ना ही ये सफ़र यूरोप के तरक्की याफ्ता शहरों का सफ़र है, बल्कि ये सफ़र है कायनात का सफ़र, खला और आसमानों का सफ़र। एक तवील और पुरअसरार रास्ते पर एक हैरत अंगेज़ सफ़र। ये एक हकीकी सफ़र है जो सच में एक अजीम हस्ती ने, एक अजीम इंसान ने आज से 1400 साल पहले एक ऐसी सवारी पर किया जिसकी रफ्तार इतनी तेज़ थी कि उसका दूसरा कदम वहाँ पड़ता था जहाँ तक हमारी निगाह जाती है। आज की साइंसी इस्तिलाह में ये एक किस्म का टाइम ट्रैवल भी था। ये एक कामयाब सफ़र था जिसमें एक आसमान के दरवाजे पर पहुंचकर दूसरे आसमान पर कदम रखा गया। ऐसा आज तक एक ही मर्तबा हुआ है, लेकिन शायद इंसान एक मर्तबा फिर आसमान की तरफ जाएगा, लेकिन इस मर्तबा वो आसमान को क्रॉस नहीं कर सकेगा। ऐसा क्यों होगा ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। पहले हम बात करते हैं इस कामयाब सफ़र की। दोस्तों, किसी भी सफ़र पर रवाना होने से पहले रास्ते के मुतालिक अहम मालूमात जानना बहुत ज़रूरी है। मसलन रास्ते में कौन कौन से मकाम आते हैं, वहाँ का माहौल कैसा है और इस सफ़र का फासला कितना है। आज की वीडियो में हम इन सब चीज़ों को भी देखेंगे और ये भी देखेंगे कि इतने तवील और पुरखतर रास्ते पर यह कामयाब सफ़र मुमकिन कैसे हुआ। यकीनन ये सफ़र आपको हिलाकर रख देगा, लिहाजा मेरी गुजारिश है कि अपने अपने सीट बेल्ट्स ज़रा कस के बांध लीजिए। दोस्तों, अपनी ज़मीन से अगर हम आसमान की तरफ नज़र उठाएं तो हमें सबसे पहले जो खूबसूरत और दिलनशीन जगह मालूम होती है वो है चांद। और यूँ लगता है कि जैसे पलक झपकने में ही हम वहाँ तक पहुँच जाएंगे। और ये मुमकिन भी है, क्योंकि अगर हम रोशनी की रफ्तार से सफ़र करें तो सिर्फ 1 सेकंड में चांद तक पहुँच सकते हैं, क्योंकि रोशनी की रफ्तार 3 लाख किलोमीटर फ़ी सेकंड है और चांद हमारी ज़मीन से 3,84,000 किलोमीटर दूर है। दिखने में सूरज भी चांद से कुछ ज़्यादा बड़ा दिखाई नहीं देता, लेकिन हकीकत में वो चांद से तो क्या, हमारी ज़मीन से भी 13 लाख गुना बड़ा है। लेकिन ज़मीन से बहुत ज़्यादा दूर होने की वजह से वो हमें ज़्यादा बड़ा मालूम नहीं होता। सूरज का ज़मीन से फासला 15 करोड़ किलोमीटर है, मगर रोशनी की रफ्तार से अगर हम ये सफ़र तय करें तो सिर्फ 8 मिनट लगेंगे। अगर हम अपने सोलर सिस्टम से आगे निकल जाएं तो ज़मीन के करीब तरीन जो सितारा है उसे प्रॉक्सिमा सेंचुरी का नाम दिया जाता है। ये करीब तरीन सितारा ज़मीन से इतना दूर है कि इसके फासले को हम किलोमीटर्स में माप ही नहीं सकते। लिहाजा इसके फासले को मापने के लिए जो पैमाना मुतारिफ़ करवाया गया है उसे हम लाइट ईयर का नाम देते हैं। लाइट ईयर की तारीफ़ को ज़रा ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि आगे चलकर हम इसी पैमाने से फासलों को मापेंगे। रोशनी 1 सेकंड में 3 लाख किलोमीटर का फासला तय करती है। यानी अगर हम रोशनी की रफ्तार से ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाएं तो 1 सेकंड में 7.5 चक्कर मुकम्मल किए जा सकते हैं। और रोशनी 1 साल में जितना सफ़र तय करेगी उसे हम 1 लाइट ईयर का नाम देते हैं। अब अंदाज़ा लगा लीजिए कि 1 लाइट ईयर कितना तवील फासला है। प्रॉक्सिमा सेंचुरी सितारा हमारी ज़मीन से इतना दूर है, इसकी ज़मीन से दूरी 4.2 लाइट ईयर है। फासलों की भी बात करने से पहले मैं आपको इन सितारों के साइज़ के मुतालिक थोड़ा बहुत बताता चलूँ कि आसमान पर छोटे छोटे दिखाई देने वाले ये सितारे हकीकत में कितने बड़े हैं। ज़मीन के करीब तरीन सितारों में एक स्टार है जिसे वेगा स्टार का नाम दिया गया है। इसका डायामीटर 38 लाख किलोमीटर है। ये इतना बड़ा है कि इस सितारे में हमारे सूरज जैसे 20 सितारे और हमारी ज़मीन जैसी 2 करोड़ 60 लाख ज़मीनें समा सकती हैं। और अगर इससे भी बड़े सितारे की बात करें तो उसका नाम आर्कटस है। इसका डायामीटर 3 करोड़ 60 लाख किलोमीटर है, जिसमें सूरज जैसे 17,000 सितारे समा सकते हैं। और इसके बाद रीगल नाम का एक सितारा है जिसका डायामीटर 11 करोड़ किलोमीटर है। ये इतना बड़ा है कि इसमें सूरज जैसे 4,50,000 सितारे समा सकते हैं। लेकिन यही नहीं, बल्कि इससे भी बड़ा सितारा बीटलज्यूस है जिसका डायामीटर 1 अरब 23 करोड़ किलोमीटर है। इसमें
67 करोड़ सूरज समा सकते हैं। क्या हुआ, घबराहट हो रही है? ये तो कुछ भी नहीं है। आप जरा इंतजार कीजिए और अपने सीट बेल्ट्स चेक कर लीजिए, सही तरह से बंधे हुए तो है ना, क्योंकि अभी तो हमने सफर पर भी निकलना है। दोस्तों, अगर हम बात करें VY कैनस मेजोरियस नाम के एक सितारे की, तो ये सितारा इतना बड़ा है कि इसका डायामीटर 2 अरब किलोमीटर है। और इससे भी बड़ा सितारा UY सिक्योरिटी नाम का है, जिसका डायामीटर 2 अरब 40 लाख किलोमीटर है। और अगर बात करें इससे भी बड़े सितारे की, जिसे स्टीफन सन 218 का नाम दिया गया है, ये सितारा इतना बड़ा है कि इसमें 9 अरब 83 लाख सूरज समा सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, अगर बात करें ठंडी रोशनी वाले सितारों के छोटे छोटे झुरमुट की, तो सबसे पहले कैट्स आई नेबुला आता है, जिसकी पैमाइश हम किलोमीटर या मीलों में कर ही नहीं सकते। ये इतना बड़ा है कि इसकी पैमाइश के लिए हम लाइट ईयर का इस्तेमाल करेंगे, वही लाइट ईयर जिसकी डेफिनेशन मैंने अभी आपको बताई थी। कैट्स आई नेबुला का डायामीटर 0.5 लाइट ईयर है और ये स्टीफन सन 218 से इतना बड़ा है कि इसमें स्टीफन सन जैसे 3000 सितारे समा सकते हैं। इसके बाद बारी आती है हेलिक्स नेबुला की, जिसका डायामीटर 5 लाइट ईयर है और इसमें स्टीफन सन जैसे 15000 सितारे समा सकते हैं। और इससे भी आगे ओरियन नेबुला आता है, जिसका डायामीटर 24 लाइट ईयर है और अब तक इंसान की पैमाइश और दरियाफ्त में आने वाला सबसे बड़ा झुरमुट ओमेगा सेंचुरी कंसंट्रेशन है, जिसका कतर 150 लाइट ईयर है, 150 नूरी साल। इससे भी हैरानगी की बात यह है कि ये सब सितारे और झुरमुट हमारी इसी कहकशां मिल्की वे में शामिल हैं, जिसमें हमारी ज़मीन तो एक तरफ, हमारा सूरज भी रेत के ज़र्रे के बराबर भी नहीं है। हमारी मिल्की वे गैलेक्सी में 100 खरब सितारे और इससे कहीं ज़्यादा सितारे मौजूद हैं। और अगर बात करें फासलों की, तो मिल्की वे के एक किनारे से दूसरे किनारे तक का सफ़र करने के लिए हमें 1 लाख लाइट ईयर का वक़्त लगेगा, 1 लाख लाइट ईयर्स। लेकिन इस कहकशां के बाद हमारा सफ़र ख़त्म नहीं होता, क्योंकि इससे आगे कोई आसमान नहीं है, बल्कि इससे आगे हमें मिलती है एक और कहकशां, जिसे लोकल क्लैस्टिक ग्रुप का नाम दिया जाता है। ये सितारों और सैयारों का ग्रुप इतना बड़ा है कि इसमें 54 मिल्की वे जैसी गैलेक्सीज समा सकती हैं। और अगर इस गैलेक्सी को पार करने की कोशिश की जाए, तो इसके एक किनारे से दूसरे किनारे तक पहुंचने के लिए हमें 1 करोड़ लाइट ईयर का वक्त लगेगा। और अगर हम इस गैलेक्सी को पार कर भी जाते हैं, तो इससे आगे हमारा वास्ता विर्गो सुपर क्लस्टर से पड़ता है। और ये क्लस्टर इतना बड़ा है कि इसमें लोकल गैलेक्टिक ग्रुप जैसे लाखों ग्रुप समा जाएंगे। इस क्लस्टर को पार करने के लिए 11 करोड़ लाइट ईयर का वक्त लगेगा। और इससे भी आगे लेनिका सुपर क्लस्टर है। इस क्लस्टर के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंचने के लिए 52 करोड़ लाइट ईयर का फासला तय करना पड़ता है। इंसान ने अब तक जो खोज लगाई है, उसमें सबसे आखिर में ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स आता है। ये यूनिवर्स इतना बड़ा है कि इसमें 2000 खरब गैलेक्सीज समा सकती हैं और लेनिका सुपर क्लस्टर भी इसके सामने मिट्टी के जर्रे के बराबर है। अब कहाँ गई हमारी गैलेक्सी मिल्की वे और हमारा सूरज और हमारी ये ज़मीन जिसमें हम बसते हैं। और इस ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स को एक किनारे से दूसरे किनारे तक पार करने के लिए 93 खरब लाइट ईयर का वक्त लगेगा। साइंसदानों का मानना है कि इससे आगे सितारों की दुनिया अभी 99% है और ये सिर्फ 1% है जिसकी खोज लगाई जा सकी है। यही वजह है कि सूरह रहमान की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अगर तुमसे हो सके तो इस धरती और आसमान की सरहदों को पार करके दिखा दो, यकीनन तुम कभी नहीं कर सकते। आप ज़रा लम्हा भर के लिए ये सोचिए कि ये कायनात अगर इतनी बड़ी है तो इसको बनाने वाला वो ईश्वर, वो अल्लाह कितना बड़ा है और वो कैसी कैसी ताकतों का मालिक है। और उसकी ताकतों में से एक गैब की ताकत भी है, यानी वो सब कुछ जो सिर्फ उसी के इल्म में है और हम कभी नहीं जान सकते। यहाँ मैं एक और बात बताता चलूँ कि हमारी कहकशां मिल्की वे 21 लाख किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से आसमान की तरफ हरकत कर रही है। और यकीनन ये सफ़र उस वक़्त से जारी है जब से खरबों साल पहले से ये कायनात बनी थी। और आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि आसमान कितना दूर है, लेकिन जिस सफ़र का आगाज़ होता है उसका अंजाम भी ज़रूर होता है। लिहाजा एक दिन ये सफ़र ख़त्म हो जाएगा और तमाम सितारे आसमान से टकरा जाएंगे, जिससे आसमान फट जाएगा और सितारे बिखर जाएंगे। जैसा कि कुरान पाक की सूरह इन्फितार में अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत का मंजर बयान करते हुए फरमाया है, इज़स समाउन फतरत व इज़ल कवाकिबुन तसरत, कि जब आसमान फट जाएगा
اور ستارے بکھر جائیں گے۔ دوستو یہ تو ابھی ہم نے ایک آسمان کی بات کی ہے، اس سے اوپر 6 آسمان اور ہیں، اور ہر اوپر والا آسمان نیچے والے آسمان سے اتنا بڑا ہے کہ اگر پہلے آسمان کو دوسرے آسمان میں پھینک دیا جائے تو وہ اس میں اس طرح گم ہو جائے گا جس طرح کسی ریگستان میں کوئی انگوٹھی گم ہو جاتی ہے۔ باقی 6 آسمان کس چیز سے بنے ہیں اور وہاں کیا ہے، اس کا مختصر تذکرہ میں تھوڑی دیر میں کروں گا۔ میرے خیال میں آپ اندازہ لگا چکے ہوں گے کہ یہ کائنات کتنی بڑی ہو سکتی ہے اور اس کو بنانے والا کتنا بڑا ہے، کتنی قدرتوں کا مالک ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب بات کرتے ہیں واقعہ معراج کی، یعنی اس سفر کی، اس ٹائم ٹریول کی جو اللہ نے اپنے بندے کو ایک رات میں کروایا، براق نام کی ایک سواری پر۔ یہ سفر کسی سواری کے بغیر بھی ممکن تھا، کیونکہ اللہ اپنی قدرتوں سے جو چاہے کر سکتا ہے، مگر اس سواری کو کیوں چنا گیا اس بارے میں بھی بات کریں گے۔ یہ سفر اسلام کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے کیا تھا، جسے آج کی جدید سائنس اور اس کائنات میں آباد 2 ارب سے بھی زیادہ مسلمان مانتے ہیں، اور اس وقت بھی مانتے تھے جب اس کا سائنٹیفکلی کوئی پروف نہیں تھا، کیونکہ دراصل یہ ایک معجزہ تھا جسے آج کی سائنس کے ذریعے پروف کیا جا سکتا ہے۔ دوستو اس کائنات کو بنانے والے رب کی بے شمار مخلوقات ہیں جو اس زمین کے علاوہ اور بھی جگہوں پر آباد ہیں، لیکن اللہ نے انسان کو ان تمام مخلوقات پر فوقیت دی ہے، ان سے بہتر بنایا ہے، اور انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اپنے خاص بندے یعنی انبیاء کرام اور ان کے ساتھ آسمانی کتابیں بھی نازل فرمائی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر نبی کو اپنے عہد، زمانے اور علاقے کے مطابق معجزات بھی عطا کیے ہیں، تاکہ ان کی قوم پر ان کا سچا ہونا، ان کی حقانیت ثابت ہو جائے۔ جیسا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جنات کا انسانوں میں بہت زیادہ اثر و رسوخ تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے جنات کو سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا۔ وہ جنات سے بہت سارے کام کرواتے تھے، جیسا کہ سمندر سے موتی نکلوانا، عمارتوں کی تعمیرات کروانا اور اس طرح کے دیگر کام وغیرہ۔ اللہ کے حکم سے حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت ہوا میں اڑتا تھا، اتنی رفتار سے کہ جس رفتار سے اڑنا جنات کے بس کی بات بھی نہیں تھی۔ اس کے ساتھ وہ جانوروں اور پرندوں سے گفتگو بھی کیا کرتے تھے، جو انہیں مختلف خبریں بھی دیا کرتے تھے۔ عزیز دوستو اسی طرح ایک اور پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جادوگروں نے اپنی دھاک بٹھا رکھی تھی، اس لیے موسیٰ علیہ السلام کو ایسے معجزات عطا ہوئے جن کے سامنے جادوگر بھی بے بس تھے، اور وہ آپ کو اللہ کا نبی ماننے پر مجبور ہو گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں طب کا بڑا چرچا تھا، اسی وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام کو ایسے معجزات عطا ہوئے جن سے وہ مریضوں کا علاج کرتے تھے۔ کسی کوڑی کے مریض کو اگر وہ اپنا ہاتھ پھیرتے تو وہ شفا یاب ہو جاتا تھا، جو کہ ایک لا علاج بیماری تھی۔ عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو بھی زندہ کر دیا کرتے تھے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ پتا تھا کہ آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت خلا میں سفر کرے گی اور چاند پر بھی قدم رکھے گی، جیسا کہ سورہ انشقاق کی آیت نمبر 18 سے 20 میں ذکر ہے کہ اور قسم ہے چاند کی جب وہ پورا دکھائی دیتا ہے، تم یقیناً طبق در طبق ضرور سواری کرتے ہوئے جاؤ گے۔ تو انہیں کیا ہو گیا ہے کہ ایمان نہیں لاتے، یعنی قرآنی پیشین گوئیوں کی صداقت دیکھ کر بھی ایمان نہیں لاتے۔ واقعہ معراج یہ ہجرت سے 1 سال پہلے کا واقعہ ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 52 سال تھی۔ آپ نیند اور بیداری کے درمیانی کیفیت میں تھے جب آپ کے پاس ایک فرشتہ تشریف لایا۔ حضرت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سب سے پہلے آپ کا سینہ چاک کیا گیا اور آپ کا دل نکال کر غسل دیا گیا اور پھر اسے دوبارہ اندر رکھ دیا گیا۔ پھر ایک سواری لائی گئی جو خچر سے چھوٹی اور دراز گوشت سے بڑی تھی، اس کا رنگ سفید تھا، اسے براق کہا جاتا ہے۔ براق عربی زبان کے لفظ برق سے ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے بجلی۔ شاید اس سواری کی برق رفتاری کی وجہ سے اسے یہ نام دیا گیا ہو۔ یہ سفر دراصل ایک ٹائم ٹریول تھا جسے آج کی فزکس نے ثابت بھی کر دیا ہے۔ آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اس کائنات میں ٹائم تمام مقامات اور تمام لوگوں کے لیے سٹیٹک نہیں بلکہ مختلف ہوتا ہے، اور یہ مقامات کے اعتبار سے بدل سکتا ہے۔ لہذا اگر کوئی شخص اس کائنات میں روشنی کی رفتار سے سفر کر پائے تو اس کے لیے وقت رک جائے گا۔ اس نے ایک مثال پیش کی کہ اگر کوئی شخص ایسی سواری پر سفر کر رہا ہو جس کی رفتار روشنی کے برابر ہو تو اس کے لیے وقت تھم جائے گا، اور جب وہ شخص کئی سالوں بعد واپس آئے گا
تو یہاں کچھ ہی سیکنڈ گزرے ہوں گے۔ وقت کے اس فرق کو فزکس میں ٹائم ڈائلیشن کہتے ہیں۔ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفر کا احوال بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ آپ جب براق پر سوار ہو کر آسمانوں کی سیر کے بعد واپس آئے تو وقت بالکل بھی نہیں گزرا تھا۔ یہ ٹائم ڈائلیشن مختلف اقسام کا ہو سکتا ہے، جیسا کہ اگر آپ کسی ایسی جگہ پر پہنچ جاتے ہیں جہاں گریوٹی بہت زیادہ ہو، جیسا کہ انٹرسٹیلر مووی میں دکھایا جاتا ہے کہ ایک شخص کسی بلیک ہول کے پاس کسی دوسرے سیارے میں چند دنوں کے لیے پھنس جاتا ہے۔ بلیک ہول وہ جگہ ہوتی ہیں جہاں گریوٹی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے جب وہ چند دنوں کے بعد واپس آتا ہے تو اتنے سال گزر چکے ہوتے ہیں کہ اس کی بیٹی جسے وہ چھوٹا سا چھوڑ کر گیا تھا وہ بوڑھی ہو جاتی ہے اور وہ خود ابھی ویسا ہی ہوتا ہے۔ ویسے تو یہ ایک فلم ہے، لیکن یہاں ٹائم ڈائلیشن کو بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا گیا ہے۔ بلیک ہول آج سے چند سال پہلے ہی دریافت ہوئے ہیں اور یہ پہلی تصویر ہے جو کسی بلیک ہول کی کھینچی گئی ہے خلا سے۔ قرآن مجید میں 1400 سال پہلے ہی اس جگہ کا ذکر ملتا ہے۔ سورہ واقعہ کی آیت نمبر 75 اور 76 میں ہے کہ قسم ہے اس جگہ کی جہاں ستارے ڈوبتے ہیں۔ پہلے تو یہ نامعلوم جگہیں تھیں، لیکن اب سائنس یہ ثابت کرتی ہے کہ بلیک ہول ہی وہ جگہیں ہیں جہاں ستارے گم ہو جاتے ہیں، اور اگر کسی سواری کو بلیک ہول سے گزارا جائے تو وہ روشنی سے بھی کہیں زیادہ رفتار سے اسے کسی دوسری دنیا تک پھینک سکتی ہے۔ ٹائم ٹریول کا ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ٹائم ٹریولر خود تو سٹل کھڑا رہے اور ٹائم اس کے آس پاس موو کرتا رہے۔ اس کے علاوہ اور بھی اقسام ہو سکتی ہیں ٹائم ٹریول کی، جیسا کہ ماضی میں جانا یا پھر وقت کا سلو ہو جانا وغیرہ۔ براق پر آسمانوں کا سفر کرنا اور وقت گزرے بغیر واپس آ جانا پہلے تو بہت اچنبے کی بات تھی، مگر اس تھیوری کے مطابق آج کی جدید فزکس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ایسا ممکن ہے۔ اگر بات کریں واقعہ معراج کی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم براق پر سوار ہو کر پہلے مکہ سے مسجد اقصیٰ جو کہ فلسطین میں واقع ہے وہاں پہنچے۔ وہاں وہ تمام انبیاء کرام جو آپ سے پہلے گزر چکے تھے وہ بھی وہاں پہنچے ہوئے تھے، اور شاید وہ بھی اسی ٹائم ٹریول کے ذریعے سے وہاں پہنچے تھے، اور سب نے آپ کی امامت میں نماز بھی ادا کی۔ وہاں سے پھر اس سواری پر آسمان کا سفر شروع ہوا۔ سب سے پہلے آپ پہلے آسمان پر تشریف لے گئے۔ پہلا آسمان پانی سے بنا ہوا ہے، اس کا نام رقیہ ہے۔ سورہ رحمان میں یہ ذکر ہے کہ آسمان سے تم پر دھواں اور آگ چھوڑی جائے گی۔ اب سورہ رحمان کی اس آیت کے مطابق یا تو انسانوں میں سے پھر کوئی وہاں تک پہنچے گا اور اس پر دھواں چھوڑا جائے گا، یا پھر یہ ذکر اس لیے آیا تاکہ بتایا جا سکے کہ پہلا آسمان یعنی رقیہ پانی سے بنا ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آسمان پر ایک دروازے پر جا کر رکے۔ دروازے کا نام مجرہ ہے۔ دروازے کو دوسری طرف سے کھولا گیا۔ اس مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا سے ہوئی، جو کہ پوری کائنات میں بسنے والے انسانوں کے ماں باپ ہیں، جن سے ہی آگے انسانوں کی نسل بڑھی اور پھلی پھولی، اور حضرت آدم علیہ السلام ہی پہلے پیغمبر بھی تھے۔ اس ملاقات اور مہمان نوازی کے بعد آپ دوسرے آسمان کی طرف روانہ ہوئے۔ دوسرا آسمان سفید موتیوں سے بنا ہوا ہے، اس کا نام اسفلون ہے۔ احادیث کے مطابق وہاں آپ کی ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ اس کے بعد آپ تیسرے آسمان پر پہنچے جس کا نام کیدوم ہے، یہ لوہے کا بنا ہوا ہے۔ اس آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت یوسف علیہ السلام سے ہوئی، اور یہیں پر آپ کی ملاقات حضرت اسرائیل علیہ السلام سے بھی ہوئی۔ یہ وہ فرشتے ہیں جو لوگوں کی روح قبض کرتے ہیں، جنہیں ملک الموت بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ چوتھے آسمان پر پہنچے جو کہ پیتل کا بنا ہوا ہے اور اس کا نام معونہ ہے۔ یہاں آپ کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی، اور ایک اسرافیل نامی فرشتے کا ذکر بھی ملتا ہے جسے آنسوؤں کا فرشتہ کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ پانچویں آسمان پر تشریف لے گئے جسے رقا کہا جاتا ہے، یہ چاندی کا بنا ہوا ہے۔ اس مقام پر آپ علیہ السلام کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام اور ایک فرشتہ جن کا نام مالک ہے ان سے ہوئی۔ یہ وہی مالک ہے جو کہ جہنم کا داروغہ ہیں۔ جہنم کے سارے پر اسرار فرشتے حضرت مالک علیہ السلام کے ہی زیر اثر ہیں۔ اس کے بعد اب چھٹے آسمان پر تشریف لے گئے جس کا نام دکنا ہے۔ یہ سونے اور سرخ پتھروں سے بنا ہوا آسمان ہے۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ سورہ نجم میں ایک درخت کا ذکر ہے جس کی جڑیں اس سونے اور سرخ پتھروں سے بنے ہوئے آسمان سے شروع ہوتی ہیں اور اس کی شاخیں 7ویں آسمان تک جاتی ہیں۔ امیجن کریں کہ یہ درخت کیا چیز ہو سکتا ہے۔ اس کا نام سدرۃ المنتہا ہے۔
یہ بیری کا ایک درخت ہے جس میں سونے کی بنی ہوئی کوئی مخلوق پروانوں کی طرح اڑتی ہے اور اسے بیری جیسے بڑے بڑے مٹکوں جتنے پھل بھی لگتے ہیں۔ اس کے پتے مسلسل گرتے اور مسلسل پھوٹتے رہتے ہیں، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب زمین پر کسی انسان کی موت واقع ہوتی ہے تو اس کا ایک پتا گر جاتا ہے، اور جب کوئی نیا بچہ پیدا ہوتا ہے تو نیا پتا پھوٹ نکلتا ہے۔ اس درخت کے بارے میں ایک حدیث میں یہ ذکر بھی ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس درخت سے ایسے ایسے رنگ نکلتے ہیں کہ میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے، اور اس کائنات میں کوئی بھی انسان ان رنگوں کو نہیں جانتا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 7ویں آسمان پر پہنچے، جس کا نام اریبہ ہے، جسے اہل کتاب بھی اریبت کے نام سے جانتے ہیں۔ یہ ایک ایسی روشنی سے بنا ہوا آسمان ہے جسے انسان نہیں سمجھ سکتا۔ سدرۃ المنتہا کی شاخیں اسی آسمان تک پہنچتی ہیں۔ یہ وہ حد ہے جس سے آگے کسی بھی فرشتے کو جانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہاں آپ کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوتی ہے۔ اس سے اوپر اللہ جل شانہ کا عرش مبارک ہے، جو کہ سرخ یاقوت سے بنا ہوا ہے، اور اسے 8 فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں۔ یعنی اس عرش کے پلر جاندار ہیں۔ وہ کس روشنی سے یا کس چیز سے بنے ہیں، ان کی کیا کیفیت ہے، وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ آپ کی اللہ تعالیٰ سے ملاقات اس مقام پر ہوئی جہاں کوئی اور نہیں جا سکتا تھا۔ اس سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت اور جہنم کی سیر بھی کی، کچھ تحائف بھی ساتھ لائے جن میں 5 وقت کی نماز اور ایسی خوشخبری کہ اللہ نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ جو شخص میری کبریائی اور عظمت کی پہچان کر لے گا اور شرک سے محفوظ رہے گا تو میں اس کی بخشش کر دوں گا۔ آج کی اس ویڈیو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کائنات کا تعارف کروانا اور واقعہ معراج کو سائنٹیفکلی پروف کرنا تھا۔ میرے خیال میں آج کی ویڈیو اللہ پاک کی کبریائی اور عظمت کو سمجھنے میں بھی کافی حد تک مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔